السلام علیکم دوستو دوستو آج ماشاءاللہ ساڈے کول دو مہمان آئے نے جناب تے کتھو آئے نے تسی اکاڑا شہر وچ ماشاءاللہ آئے نے تے بکرے لاونا نے منڈی کیڑی آج حاصل پور منڈی جناب حاصل پور منڈی آج منگل دے دن حاصل پور منڈی لگی ہوئی جناب تے اے بکرے لاون واسطے آئے نے تے کس کول آئے نے تسی بکریاں سانو بہت مشکل ہوئی ہے صبح سے آئے ہوئے ہیں رازق شاہ صاحب نے پھر بھی سانو بکرے لے کے دیتے نے بہت اچھے پانچ بکرے لے نے اسی ہن پانچ بکرے لائے نے جناب اتوں چیک کرے نے جناب تہاڈا نام کی ہے بھیا اشفاق میرا نام ہے پہاڑے جناب آئے ہیں اسی دوویں بھائی ہاں ماشاء اللہ بہت اچھے بھائی ہے سارے شاہ صاحب انہوں نے بہت ہی اچھے سانو مناسب ریٹ سے لے کے دیتے ہیں ریٹ تو بڑے ہیوی ہے بہرحال بہت اچھے یعنی کہ ریٹ سے مل گئے نے تو باقی ہوں قسمت یا نصیب ہے جی تو کتنے رینج میں بکرے لائے نے پانچ لائے نے چالی ہزار جناب اسی بکرے لائے نے پانچ بکرے لائے نے ماشاء اللہ بکرے تم چیک کرا دینا تو پہلے انہوں جانور میں آن لائن بھیجے نے پہلے لیکن انہوں نے ریٹ مناسب نے کہتے ہیں یار اسی جڑے جانور تھوڑے کو آن لائن منگوائے نے نا تو تقریباً اتنے سانو بجن کے دو دو تین تین ہزار جانور مہنگا معلوم ہو رہی ہے تھوڑے آن لائن جڑے جانور ہیں نا وہ سانو سستے معلوم ہوتے پائے ہیں میں ایک پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ جڑے رازق شاہ صاحب کو لوگ آن لائن منگوا لے نا بکرے تو وہ بہت اچھے بکرے ہوں نے تو بہت ٹرسٹ والے بندے نے اسی یہاں کو پیسے یہاں پہلے لوا دینے نے لیکن کوئی مشکل نہیں ہوتی سانو ساڈے ایزی اوکاڑے دے وچ آن لائن پہنچ جاندے نے بکرے کافی یہاں کو منگائے نے تو ہوں ساڈا دل بھی کر رہا سی یہاں ملن لئی یہاں ملے تو بہت اچھے آدمی نے تسی بھی یہاں کو رابطہ کرو یہ ہے کہ یقین کرو گے تو تمہیں پتہ چلے گا کہ بندے دے نال چلو گے جی باقی بہت مہربانی رازق شاہ صاحب تھوڑی ٹھیک ہو ٹھیک ہے جناب تو باقی نہ جانور چیک نے جڑے پانچ جانور جناب اسی جن کے 41,000 پٹھے نو لے نے وہ چیک کروا دینا تو باقی کوئی بھائی بھی خریدنا چاہتا ہے نا جناب رابطہ کر سکتا اگر تسی آ تے خریدنا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں ساڈے نال نمبر میں اپنا تم دس دینا 0307-98-94-199 واٹس ایپ نمبر بھی ہے کال تے بھی رابطہ کر سکتے ہیں تسی آن لائن مال منگوانا چاہتے ہیں تو بے شک تسی منگوا سکتے ہیں اگر جناب تسی اتھے آ تے خرید چاہتے ہیں منڈی کا وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی جناب تم چیک کروا دینا ہے جناب ماشاء اللہ جانور نے پہ جی تم چیک کریں جناب جانور جڑے ان پایا اِسی جن کے بھائی نو لے کے دیتے ہیں جناب 41,000 پٹھے نو جانور ماشاء اللہ یہ لے لیا اسی 41,000 نو کتنا زندہ وزن کتنا ہے 60 تو 65 کے جی جناب انہوں کا زندہ وزن ہے 41,000 پٹھے نو ماشاء اللہ جانور لے بڑے ترکڑے نے انہوں کے دندے کتنے ہیں پا تین دندے ہیں پائے باقی کھیرے نے ماشاء اللہ بکرے ماشاء اللہ بہترین پے تو چنگے بڑا نال بکرے نے دو دندے نے تین کھیرے نے پائے باقی جناب ہوں انہوں نے ڈلیوری کرا رہے ہیں اکاڑا دی جناب ان کے ڈگی میں جانور پواو جا رہے ہیں باقی تو اس ویڈیو کے منڈی کے ریٹ بھی چیک کرایا جا سے جناب ہوں اڈے تو جا رہے ہیں اڈے تو ان شاء اللہ جانور جڑے ہو سن وہ جناب انہوں نے ڈگی پہ پوا دی سن بس تو کارگو ہو جا سن جانور اکاڑا ماشاء اللہ جا رہے ہیں رکشے پہ لوڈ کر دیتے ہیں پانچ جانور نے پہ یہ جناب ماشاء اللہ جڑا ہے پی ایف بکرے یعنی کہ 27 بکرا ہے 27 بکرے کی لاٹ سیل ہو رہی ہے تو وہ ماشاء اللہ رش ویکو کہ کتنے بندہ کا رش ہے پیا چار چفیر ماشاء اللہ رش ہی رش ہے پیا یعنی کہ لاٹ سیل ہوتی پی یعنی کہ کچھ لوگ خریدنے والے نے پہ کوئی تماشا ویکنا پہ کس طرح کس رینج پہ بکرا سیل ہوتا ہے باقی مزید میں تم چیک کر وینا یہ بکرے نے ماشاء اللہ جی لاٹ کی گل ہو رہی ہے یہ ماشاء اللہ سامنے ماحول بھی نظر آ رہی ہے یہ ماشاء اللہ لاڈ کا مولا ہی کھلوتا ہے پوری لاڈ خریدنے لگا تو چیک کریں بھی کس طرح ان کا سودا ہوتا یہاں کا جناب سارا سودا ہو گیا ٹوٹل بکرا
اس بھائی نے خریدے نے تو مولوی صاحب نے تو جناب اصا تیر بھائی تو جانور چیک کر دینا تیر وہ سارے جناب بھائی بھی نہیں پائے باقی سارے استاد بھی نہیں پائے یعنی کہ اس یوٹیوب کے طرف سارے استاد نے پائے ہو یعنی کہ تھوڑا بہت اسی جڑا ہے بھی یعنی کہ وہ کو سیکھا جڑا ہی سیکھا ہے ماشاء اللہ بہترین جڑا کہ یوٹیوب کے بارے کافی کچھ جانتے نہیں پائے تو سارے استاد بھی نہیں تو وہ سارے بھائی بھی نہیں پائے تو باقی جناب تو جانور چیک کرا دینا اگر تم خریدنا چاہتے ہیں تو نمبر سے رابطہ کر دیں کوشش کر سکیں کہ استاد کا ریٹ بالکل مناسب ہوے کہ تمہیں دل میں لگ جائے تو جانور خرید سکو تے باقی جانور کتنے ہیں استاد جی؟ سات جانور ہیں. اچھا تو کتنی کتنی عمر ہیں استاد جانور؟ اچھا 8 مہینہ دے 9 مہینہ دے. اچھا 8 دراخت 11 مہینہ تک ہیں جناب. 8 9 10 11 یعنی کہ مختلف عمر کے جانور کھڑے نے پہ استاد کو تے جناب انہاں دا ریٹ ہے بھی او پوچھ کے دس دینا تو انہاں دا نمبر تے رابطہ کر سکتے ہیں. مزید جناب تے جڑا نمبر ہے وہ بھی انہاں دا پوچھنے ہیں. استاد جی ریٹ دسو جا کے ریٹ ہے دندے چوکھڑی نوے سارے کھیرے تے کے ریٹ منگتے پے نے؟ 28,500 فائنل. استاد جی پیار محبت کر دے کے لا دسو فائنل 28,000 کر دسو. نہ کہہ رہے ہیں کہ فائنل 28,000 روپے کر دے سو. باقی مزید انہاں دے نمبر تے رابطہ کر سکتے ہیں. موبائل نمبر جڑا ہے بھی وہ بھی جناب تم دس دینے ہیں رابطہ کر دے جناب خرید سکتے ہیں. یہ جناب چیک کرو جی موبائل نمبر دسا 0348 4826 0 38. یہ جناب موبائل نمبر ہے واٹس ایپ نمبر بھی ہے کال نمبر بھی ہے اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں چل کے تمہیں ہور جانور چیک کرا دینا جناب منڈی کے ہور بھی دو تین پارٹی کا ریٹ چیک کرنا ویڈیو آخر تک ویکنی انشاءاللہ بڑی مزیدار ویڈیو سے. تو جناب ہوں تو اسی عمران بھائی تے عابد علی بھائی تے جناب جانور چیک کرا دینے ہیں. تو جناب انہوں کے کول 4 جانور ہیں پے وڈے جانور ہیں پے تو انہوں کا ریٹ پوچھ کے دسنے پہ کہ ریٹ کے ڈیمانڈ کرتے پین. تو رابطہ نمبر بھی جناب انہوں کا ویڈیو میں چلتا پہ اسی رابطہ کر سکتے ہیں. پہلے نمبر تو جناب اے جانور آ گیا منہ جناب کہہ رہے کہ دو دندے ٹھیک ہے دندا ہے. اچھا پٹھے کے سامنے ریٹ کسو ہی ہے جڑنا ایک ایک الگ الگ ریٹ ہے. اچھا تو یہ ریٹ دس اگر کوئی الگ خریدنا چاہتا تو بات کٹھے کا ریٹ چلو ٹھیک ہے. دو چیک کرا دے یہ دوے نمبر سے جناب یہ جانور ماشاء اللہ چیک کرو. دوے نمبر سے بھی ماشاء اللہ خوبصورت جانور ہے. یہ منہ دو دے ٹھیک ہے. یہ دوے نمبر سے جناب یہ آ گیا تو تریے نمبر والا ماشاء اللہ جانور تو بڑے بہترین جانور نے بھائی عمران بھائی کو ماشاء اللہ. جناب تیسرے نمبر سے عمران بھائی کا یہ بکرا آ گیا جناب تمہیں پوچھنے کے حساب سے ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی کہ ریٹ جناب کرتے ہیں. تو یہ تیسرے نمبر والا جانور کہتا چوتھے نمبر سے آخری جانور یہ رہ گیا ہے. یہ چوتھے نمبر والا جانور چیک کر لو تو منہ جناب میرے خیال ہے دو دانت ہی ہوتے ہیں. دو بکرے منہ کس طرح ہیں آپ 4 دانت ہیں چوکا چیک کرا گے تمہیں ٹھیک ہے. ایسا چیک کرا دے گا اچھا انہیں ریٹ کون کر سے استاد جی ریٹ؟ وعلیکم السلام بھائی جان. سب تو پہلے تو میری چھوٹی جی گزارش ہے کہ میں اپنا نام ایک چینل بنایا یوٹیوب چینل ٹھیک ہو گیا جی. سب تو پہلے تو ٹھیک ہو گیا دوستوں شیئر بھی کرنا تے ہو گیا. باقی رہ گیا انہاں دا ریٹ کتنا؟ دا ریٹ 55,000 55,000 پٹھے دے حساب نال. اگر علیحدہ کوئی لیندا تے بس علیحدہ لیندا تے پھر اور گل کر لواں گے. جناب ریٹ 55,000 روپیہ کرتا پیا کہ اگر علیحدہ علیحدہ لے سو تو پھر ریٹ علیحدہ ہو جائے. تو مزید جانور نے چیک کرا دیتے ہیں ماشاء اللہ بہترین جانور نے. نمبر نہ آتا پیا وہ بھی پوچھنا ہے. نمبر دسا ہے اپنا نمبر 0305 0305 98 98 4 84 4 83 83. واٹس ایپ نمبر ہے تو نمبر 0300 پورا 0300 پورا 4848 4 41 48 2 50 2 50. جناب موبائل نمبر عمران بھائی تو نمبر بولا ایک دفعہ 0315 1058 329. جناب جہاں نمبر تو تھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں 5 بکرے کے بارے اسے نمبر سے رابطہ کرتے منگوا سکتے ہیں. میں ہور جانور چیک کرا دینا مزید جناب تھی ویڈیو آخر تک دیکھنی.
تو دوے نمبر سے جناب یہ جوڑا جناب میں چیک کرا دینا جناب یہ بھی آپ نے دعا رمضان بھائی کو ماشاء اللہ دو بکرے نے پائے جناب تو تصے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نہ نمبر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں تمہیں دونوں بکروں کا ریٹ بھی پوچھ کے دسنے ہیں تو پوچھنے بھائی کس کس ریٹ کے جناب تمہیں جانور لا دے سے مزید ماشاء اللہ چیک کر لو جانور دونوں بکرے ماشاء اللہ بہترین نے اچھا منہ کس طرح نے پائے منہ چار چار دن دے مزید جناب تم چیک کرا دینا پہ واقعہ منہ چار چار دن منہ پڑھ کے چیک کرا ٹھیک ہے جی یہ دوا چیک کرا یہ چار دن اچھا تو ریٹ انہوں کا کیا کرتا پیا دو لاکھ دس ہزار مناسب کر تو کتنا کر دے اچھا جس ٹائم رابطہ اس ٹائم مناسب کر سو مزید چیک کر لو ماشاء اللہ موبائل نمبر اپنا دس دے 0305 99 13 741 جناب انہوں کا موبائل نمبر اس سے رابطہ کر سکتے ہیں تو میں جناب تمہیں ہور جانور چیک کرنا باقی ویڈیو وڈی ہو گئی جناب تو ان شاء اللہ اگلی ویڈیو جی مل سی تمہیں منگل منڈی ہاسپور کی شام نو ویڈیو ان شاء اللہ وہ اسی طرح بہترین کوالٹی والے جانور اس نے اللہ کے حکم نال جناب